حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ میں تین لیکچر معروف ہیں، لیکچر لاہور، لیکچر سیالکوٹ اور لیکچر لدھیانہ. ٹھیک، وباسا لدھیانہ یا لیکچر لدھیانہ؟ لیکچر لوہانہ لدھیانہ، لیکچر لدھیانہ کے نام پر ہے وہ. مجھے مباسا یاد پڑتا ہے، لیکچر لدھیانہ. اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک کہتے ہیں پھر آپ. حضور، کیا وجہ تھی کہ ان تین شہروں کو تجویز کیا گیا جبکہ اور بھی دیگر بڑے شہر تھے؟ جہاں مناظرہ ہونا تھا اسی کو تجویز کرنا تھا، یا جہاں لیکچر دینا تھا. لیکچر کا جو بنتا ہے بہانہ، وہ بسا اوقات اپنے اختیار میں نہیں ہوتا. بعض جگہوں کے لوگ اصرار کرتے ہیں کہ یہاں کے آپ تقریر کریں، اور خدا تعالیٰ اس کو ایک اہم موقع بنا دیتا ہے. تو اس لیے وہ حضرت مسیح علیہ السلام نے ڈیزائن نہیں کیا تھا. یہ ایسے واقعات کے نتیجے میں از خود بات بنی ہے. جو باہر رونما ہو رہے تھے ان کو مان کر حضرت مسیح علیہ السلام نے حامی بن لی، سمجھے. اب وہ لیکچر تو بہت ہوئے ہیں، مختلف جگہوں کے ہوئے ہیں، دلی میں بھی ہوئے ہیں، ہر جگہ ہوئے ہیں، مگر وہ لیکچرز کے نام پر شائع شدہ نہیں ہیں. کیا اس کی وجہ یہ تو نہیں تھی کہ وہاں مخالفت کا زیادہ زور تھا؟ یہ بھی ہو سکتی ہے، مگر اصل بات ہے مخالفت کا کہاں زور نہیں تھا. امرتسر میں کتنا زور تھا مخالفت کا، بٹالے میں کتنا زور تھا. لیکچر بٹالہ، لیکچر امرتسر تو ہم نے کبھی نہیں سنا ہے، سمجھے. مگر امرتسر میں وہ مباحثہ ہو گیا جو اس کے ساتھ تھا ڈپٹی عبداللہ آتم سے. ضروری نہیں لیکچر نام پہ ہو، مختلف مواقع پیدا ہوتے ہیں. دلی میں مولوی بشیر کے ساتھ مناظرہ ہوا اور دلی کو بھی ایک اہمیت حاصل ہو گئی. اسے لیکچر نام پہ وجہ تلاش نہ کریں، یہ دیکھیں کہاں ایسے حالات پیدا ہوئے جہاں حضرت مسیح علیہ السلام نے جانے کی منظوری دے دی، اور پھر وہاں جا کر کوئی تاریخ ساز بات پیدا ہوئی ہے وہاں.